अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, हमने आपको तकरीबन 2 हफ्ते कबल ये बताया था कि ये फ़राह गोगी नामी करैक्टर क्या है, कहाँ से ये निकला है और इसके ताने बाने कहाँ से मिलते हैं। हमने आपको ये भी बताया था कि ये जो इंकशाफ आज यूथियों के ऊपर हुआ है और तहरीक इंसाफ के ऊपर आज इंकशाफ हुआ है, तो उनके जो ससुर हैं वो नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं। हमने आपको ये आज से काफ़ी देर कबल अपने उस व्लॉग के अंदर डिटेल में बताया था कि चौधरी इकबाल गुजर कौन है और उनका ताल्लुक़ कहाँ से है और उनके एक पेट्रोल पंप की गिरने की पादाश में कैसे गुजरांवाला का डीसी फारिग हो गया था। ये जो फ़राह नामी खातून है, इनके शौहर हैं एहसन गुजर। एहसन गुजर जो है, इनके वालिद जो इकबाल गुजर हैं, वो गुजरांवाला के अंदर एक मशहूर व मारूफ केस के पीटीआई ने तो उस वक्त वो उसके मुखालिफ पीएमएलएन की जानिब से इलेक्शन भी लड़े थे स्पीकरशिप के लिए, लेकिन ज़ाहिर बात है हार गए थे। तो ये उनकी बहू हैं फ़राह जो है, यानी पीएमएलएन के जो एमपी हैं इस वक्त सिटिंग, उनकी ये बहू है। ताल्लुक़ इनका सीधा सीधा वज़ीर आज़म इमरान खान के घर तक है। आज हम आपको ये बताएंगे कि ये जो फ़राह गोगी साहिबा हैं, इनकी जो हरकत व सकनात रही हैं और इनकी आंधियाँ जानियाँ जो रही हैं, उस आंधियों जानियों के अंदर हमारे सोने मिठड़े बुज़दार ने कितनी गुड़ शक्कर शामिल की है और उनकी जो दौलत है वो किस तरीके से डबल और फिर 4 गुना और फिर उससे आगे पहुंच गई है। आप तो उसके उस फ्रांसीसी बैग के ऊपर अभी तक फ़रेफ्ता हैं या उस बैग के बारे में सीख पा हैं जो आपके मुताबिक करोड़ों रुपए का है। आप अगर उसकी सिर्फ उन जायदादों का अंदाज़ा लगा लें जो उसने सिर्फ इन 4 सालों के अंदर 4 गुना कर ली हैं, तो आप हैरान परेशान रह जाएंगे और आपको ये भी समझ आएगी कि वो पीटीआई जो शफाफ चली थी, साफ़ चली थी, वो ना सिर्फ शफाफ और साफ़ नहीं थी बल्कि वो बाकायदा तौर पर औरतें इंस्टॉल करके खान साहब ने उसका पूरा एक इकनॉमिक सिस्टम बनाया हुआ था। पैसा आता था, उनके घर से गुजर के जाता था और खान साहब उससे मुस्तफ़ीद होते थे और उनकी बेगम की करीबी दोस्त ये कर रही होती थी और उनके घर के अंदर ये सारा कुछ हो रहा होता था। और खान साहब ये अगर अब ये कहेंगे कि मेरी बीवी की दोस्त क्या करती थी हमें क्या पता, तो ये वही आर्गूमेंट होगा जिसकी वो ख़ुद डिनाई करते रहे कि जब नवाज शरीफ ये कहते थे कि जनाब हमारे बच्चों के अपने कारोबार हैं, हमें क्या पता। तो अब जब वो नहीं माना तो अब ये भी नहीं वो आप उसमें से बच सकते। बहरहाल ये जो गंदे पैसे की कहानी है जो बनी गाला की मनी लॉन्ड्रिंग में से होकर गुजरता था और उसके ऊपर बुज़दारी स्टैंप लगी होती थी, उसकी कहानी कुछ यूँ है कि फ़राह बीबी जो कि दोस्त थी खातून अव्वल की और शादी के बाद से जो उनकी दौलत है, जब उनकी शादी हुई तो साथ ही हुकूमत भी आ गई खान साहब की और जो खान साहब की जो शादी थी वो उनके घर पे हुई थी, जैसे आप सबको पता है, मैंने आपको पहले भी बताया। सो उनकी जो दौलत है वो कहाँ कहाँ पर फैल चुकी है और उसकी दौलत के क्या अंदाज़े हैं वो अब मैं आपको बताने लगा हूँ कि कहाँ पर उनकी दौलत फैली, कहाँ पर उनकी दौलत के अंदर इजाफा हुआ। मेरे पास पूरी लिस्ट है, मैंने था कि मैं उसको याद कर लूँ और ताकि मैं आपके आगे आपसे मुखातिब होकर ही मैं डिस्कस करता रहूँ। मैं चाहता हूँ आप हमारे प्रोड्यूसर आपको दिखाएं भी सही, और वो जो पिछले व्लॉग्स हैं जिसके अंदर हमने बहुत सारी डिटेल बताई थी उसका मैं आगे जिक्र करता हूँ, उनके लिंक भी हमारे इस व्लॉग के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। ज़रूर आप वो भी देखिए, आपको अंदाज़ा हो कि यहाँ पर रियासत मदीना के नाम पर, ईमानदारी के नाम पर और करप्शन फ्री सोसाइटी के नारे के नाम पर कितनी बड़ी दिहाड़ी लगी है। और ये 1.5 फुट का जो चेहरा लेकर खान साहब हमारे सामने आकर शर्म उनको तो नहीं आती बिल्कुल भी, वो ढिठाई के साथ बार बार रिपीट करते हैं और दूसरों को मुजरिम करार देते हैं। कितनी बड़ी दिहाड़ी उनके घर के अंदर लगती रही, ये अब ज़रा देखिएगा। बात ये कि उस्मान बुज़दार को जब उन्होंने वज़ीर आला बना लिया और यहाँ से उनकी जो दोस्त हैं जब वो खातून अव्वल बन गई, तो उसके बाद फ़राह गोगी जो हैं वो सबसे पहले उन्होंने ये किया कि 2019 में उन्होंने इस हुकूमत से जो टैक्स छूट इन्होंने दिया था, बेसिकली वो ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए कि आपके पास काला पैसा है, काला पैसा क्या जिसके ऊपर आपने टैक्स नहीं दिया, जो ये नहीं पता कि कहाँ से आया हुआ है, वो उन्होंने वाइट करवा लिया। 2019 में खान साहब ने ये एमनेस्टी स्कीम दी और कहा यह जाता है कि ये एमनेस्टी स्कीम देने के ऊपर खान साहब
کو گھر سے بھی دباؤ تھا کہ یہ اسکیم جو ہے وہ دی جائے. گھر سے کیوں دباؤ ہونا تھا, کون سا پیسہ کالا تھا, وہ اب آپ کو پتہ ہی ہے کہ فرح گوگی اور بشرا بی بی کی یہ جو گٹھ جوڑ ہے, یہ جو بندھن ہے دوستی کا, اس کے نیچے سے کتنا کالا دھن نکل رہا ہے وہ آپ کو پتہ ہے. مزید میں آپ کو بتاتا ہوں. اور جب انہوں نے یہ ایمنسٹی اسکیم انہوں نے اڈاپٹ کی, جب اس کو آپشن آپٹ کیا انہوں نے, تو اس وقت ان کی جو مالیت تھی ان کے اثاثوں کی, وہ تقریباً 32 کروڑ 80 لاکھ روپے کہ انہوں نے اس وقت اثاثے ظاہر کیے تھے کہ جناب یہ اثاثے ہمارے ہیں, جو کہ اب تقریباً 1 ارب سے اوپر جا چکے ہیں. 1 ارب سے اوپر جا چکے ہیں, یعنی 4 ٹائمز اضافہ جو ہے وہ اس ایک دور حکومت کے اندر ہوا ہے. انہوں نے جو ایک دستاویزات جو اس وقت میڈیا کے اوپر, جو میڈیا کے صحافیوں کے ہاتھ لگی ہے, آپ نے مختلف جگہ پہ بھی دیکھی ہوگی, میں آپ کو صرف اس کی ہائی لائٹس بتا رہا ہوں کہ انہوں نے جناب سیکٹر F72 کے اندر 933 اسکوائر گز کا ان کا مکان ہے جو انہوں نے اپنا شو کیا ہوا ہے. یہ وہ باتیں جو شو ہیں, جو ڈاکیومنٹس کے اندر موجود ہیں, اور یہ بھی انہوں نے اس وقت جب یہ ابھی معاملات شروع ہو رہے تھے تب انہوں نے شو کیا ہوا تھا. اور میں تو صفریں نہیں گن سکتا جہاں پر نہ آپ نے کبھی کیا ہوگا نہ ہم نے کیا ہوگا. معاملات اس سے آگے چلتے جا رہے ہیں. سال 2021 کا جی دیکھتے ہیں, پھر میں کئی دہائی کرتا ہوں کیونکہ اتنی فکر تو میں نے کبھی دیکھی تو دور کی بات, پڑھی بھی بڑی کم ہے. اکائی دہائی سینکڑا ہزار 10,000 لاکھ 10 لاکھ کروڑ 10 کروڑ 97 کروڑ 18 لاکھ 69,187 97 کروڑ سال 2021 میں یہ ان کے اثاثے تھے. اب یہ 2022 شروع ہو چکا ہوا ہے, اور ٹیکس سال 2017 میں ان کے مجموعی اثاثوں کی جو مالیت تھی وہ تقریباً یہاں پر بن رہی ہے اکائی دہائی سینکڑا ہزار 10,000 لاکھ 10 لاکھ کروڑ 10 کروڑ 23 کروڑ 2017 کے اندر ان کی یہ صورتحال تھی, اور یہ اب پہنچ چکی ہے 97 کروڑ کے اوپر. ناظرین, مجھے آپ کو شاید یہ تھوڑا سا عجیب لگا ہو کہ میں یہ اکائی دہائی کر رہا ہوں. غریب لوگ ہیں بھائی, ہم محنت کر کے کماتے ہیں, نہ تو ہم کسی کو وزیر اعلیٰ لگا سکتے ہیں, نہ ہی اللہ معاف کرے کوئی خواتین سے کوئی اس طرح کے کوئی فائدوں والا ہمارا چکر ہے. بہرحال 23 کروڑ کی اگر آپ کی پراپرٹی, اور وہ کیسے بنی اس کے اوپر بھی ایک لمبی چوڑی داستانیں ہیں, جس کے اندر گجرانوالہ کا پیٹرول پمپ گرنا, اور پھر شادی ہونا, اور شادی کے بعد کیا معاملات ہونا. استغفار, توبہ ہو چکی ہے کہ جس طریقے سے جو کہانیاں اس وقت سامنے آ رہے ہیں. اور جو فرح گوگی صاحبہ ہیں, انہوں نے بیریا ٹاؤن کے اندر ان کے پلاٹس ہیں, DHA میں ان کی انویسٹمنٹ ہے, یہ طاقتور جو سینٹرز ہیں وہاں پر ان کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے. پھر ایک کمپنی بڑی مشہور ہم سنتے ہیں براک لمیٹڈ, براک انٹرپرائز بھی اس کو بولا جاتا ہے, وہ بھی اس کے اندر ان کی ملکیت میں ہے. ان کے جو شوہر ہیں انہوں نے لندن کے اندر جو مختلف کمپنیز ہیں وہ شروع کی رکھی, اور وہاں پر جو ہے وہ اس کمپنی کی آڑ میں یہاں سے منی لانڈرنگ ہوتی رہی, اور جس طرح جو TTs کی بات ہوتی ہے اور جو باقی باتیں ہوتی ہیں, یہ سارا پیسہ جو ہے ادھر سے ادھر شفٹ ہوتا رہا, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. پچھلی گورنمنٹ نے جو پوچھا جو دعوے دار تھے کرپشن ختم کرنے کے, ریاست مدینہ بنانے کے, میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ وہ گندا دھن, وہ کرپشن کی جو گندی نالی ہے, اس کا تمام تر غلاظت خان صاحب کے بنی گالا کے اندر جاتی تھی. سٹیمپ ہوتی تھی, اس بزداری سٹیمپ اس پر لگی ہوتی تھی, اور بنی گالا کی لانڈری کے اندر وہ صاف ہو کر بتایا جاتا تھا کہ یہ ریاست مدینہ کے افضل ترین لوگ ہیں, جو اللہ لوگ ہیں, اور ان کا بڑا تعلق ہے, اور ان کے اوپر تو انگلی اٹھانا اپنے ایمان کو متزلزل کرنے کے مترادف ہے. یہ باتیں یہاں پر خان صاحب اور ان کے حواری کرتے رہے ہیں. میں ابھی یہ اسی پوری لسٹ کے اندر دیکھ رہا تھا, ان کی ایک لاہور میں کی ریاست مدینہ کے جو سو کالڈ بنائی گئی تھی, وہاں پر یہ حالات تھے کہ جہاں پر اس قسم کے کریکٹرز اپنی دولت ملٹیپلائی کرتے رہے. ابھی تازہ ترین خالد منہاس صاحب ایک منجے صحافی ہیں, انہوں نے ایک خبر شیئر کی ہوئی ہے, اور اس کے اندر یہ ہے کہ وہ پنجاب گورنمنٹ کے طیارے میں بیٹھ کر دبئی گئیں, اور پنجاب گورنمنٹ کے جب وہ طیارے میں بیٹھیں تو اس کے اندر ان کے پاس سینکڑوں کلو کی لگیج تھا, سینکڑوں کلو کا جو سامان تھا وہ اس کے اندر رکھا گیا. اس سامان کے اندر کیا تھا کیا نہیں تھا یہ معلومات نہیں ہیں اس خبر کے اندر, لیکن سینکڑوں کلو کے اندر وہ ظاہری بات ہے اپنے ساس پین یا بھانڈے یا امی کا گلاس اور ابو کی چارپائی تو لے کے جا نہیں رہی ہوں گی, وہ وہی چیزیں لے کے جا رہی ہوں گی جو وہاں پر ان کے کام آئے. تو یہ فرح گوگی اور یہ ان کا
پورے کا پورا جو ہے طریقہ طرز معیشت، طرز حکمرانی، اور یہ وہ گندے چہرے جو مدینہ کی ریاست کے نام کے اوپر یہ تمام تر واردات لگواتے رہے اور آپ کے سامنے سارا کچھ ہوتا رہا، اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوگی۔ خاور مانیکا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، خاور مانیکا ان کے جو ہیں وہ ڈیلر تھے جو پیسے پکڑتے ہیں پیچھے بیٹھ کے، جو پیچھے والے بندے ہوتے ہیں، ڈیلیں یہ کرتی تھیں، پیچھے بیٹھ کر پیسے وہ پکڑتے تھے۔ اور خان صاحب نے فرح، خاور، بشرا نیکسس کو، اس پورے نیکسس کو چھوڑا ہوا تھا جیسے پٹا چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ ٹارگٹ ان کا یہ تھا کہ آپ ایک ایسی امپائر کریٹ کریں، انڈر کور ایک امپائر کھڑی کریں جو سینٹرل پنجاب کے اندر اکاڑا، پاکپتن، فیصل آباد، ساہیوال، یہاں پر نون لیگ کو ڈسمینٹل کر دے، اور اس کے اوپر جتنا پیسہ لگنا ہے وہ پیسہ فرح بی بی، جس طریقے سے میں نے آپ کو کہانی سنا دی کہ کیسے انہوں نے بنایا ہے، وہ پیسہ وہاں سے وہ اٹھائے۔ یہ پورا پروجیکٹ تھا، اور اس پروجیکٹ کے تحت امیر المومنین، بلکہ اخیر المومنین جو یہاں پہ موجود تھے، انہوں نے ایک عورت کے نام پر، ایک عورت کو یوز کرتے ہوئے کہاں کہاں سے پیسہ بنایا۔ مجھے